سونے کی عالمی اور مقامی مارکیٹوں میں قیمت مسلسل تیسرے روز بھی کم ہو گئی۔ پاکستان اور عالمی منڈی میں سونے کی قیمت میں کمی ہو گئی۔ فی تولہ سونا کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا، آئیے گولڈ مارکیٹ کی تازہ ترین صورتحال آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تازہ ترین خبروں اور تبصروں کے لیے ہمیں جوائن کیجیے۔ اگر آپ حالات حاضرہ سے مکمل آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو حق پاکستان واٹس ایپ چینل پر شامل ہونے کے لیے جوائن لکھ کر اس نمبر پر واٹس ایپ میسج کریں 0315228560۔ حق پاکستان انفو میں خوش آمدید۔ بین الاقوامی بلین مارکیٹ میں فی اون سونے کی قیمت میں $17 کی کمی سے نئی عالمی 2393 ڈالر کی سطح پر پہنچ گئی۔ اسی طرح مقامی صرافہ بازاروں میں بدھ کے روز 24 کیرات کے حامل فی تولہ سونے کی قیمت 500 روپے کی کمی سے 255,500 روپے کی سطح پر آ گئی، اور فی 10 گرام سونے کی قیمت بھی 429 روپے کی کمی سے 219,050 روپے کی سطح پر پہنچ گئی ہے۔ ملک بھر میں سونے کی قیمت میں کمی کے برعکس فی تولہ چاندی کی قیمت بغیر کسی تبدیلی کے 2850 روپے، اور فی 10 گرام چاندی کی قیمت بھی بغیر کسی تبدیلی کے 2443 روپے 41 پیسے کی سطح پر مستحکم رہی۔ مزید اپ ڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے حق پاکستان انفو۔